پاکستان نے سری لنکا کے قحط سے متاثرہ افراد کو 10,000 میٹرک ٹن چاول کی امداد فراہم کی ہے۔ سری لنکا میں پاکستان کے سفیر سید شکیل حسین نے کولمبو کے صدارتی محل میں ایک تقریب کے دوران یہ امداد سری لنکا کے صدر میتری پالا کے حوالے کی۔ سری لنکا کے صدر نے مشکل کی گھڑی میں مدد کرنے پر پاکستان کا شکریہ ادا کیا۔ پاکستان نے ہر مشکل وقت میں سری لنکا کی تمام ممکن مدد کی ہے۔ پاکستان کے ڈیپٹی ہائی کمشنر بھی اس موقع پر موجود تھے۔